अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, देखने और सुनने वालों को मेरा प्यार भरा सलाम। दोस्तों, सबसे पहले एक ही गुजारिश करूंगा, अगर थंबनेल पे क्लिक कर लिया है ना तो इस वीडियो को थोड़ा सा रुक के देख के और इससे थोड़ी सी इम्प्रेशन लेके और जो इरादा आपने बनाया है 2026 में अगर कुछ करना है आपने, तो उसमें आपने किन किन चीज़ों का ख्याल करना है और किन किन चीज़ों को आपने अपने पल्ले बांध लेना है और वहाँ से आपने अपना 2026 का आगाज़ करना है। देखिए, दुनिया में हम पाकिस्तानी हों या दुनिया में कोई भी बंदे हों, हर साल, हर महीने, हर दिन कोई ना कोई स्ट्रेटजी बनाते हैं कि इस साल हम ये करेंगे, आने वाले महीने से मैं ये करूँगा और आने वाले हफ्ते से मैं ये करूँगा। अगर आप ये कहते रहे और ये आप सुनते रहे और आपने इरादा बनाते रहे तो इससे कुछ होना नहीं है। इरादा आपने बना लिया है, उसको इम्प्लीमेंट आपने हर सूरत करना है। उसके लिए चाहे आंधी आए, चाहे तूफ़ान आए, चाहे आपका बजट अप हो, डाउन हो, ऊपर हो, तले हो, कुछ भी हो, आपने जो जहन बना लिया है उस जहन के मुताबिक आपने अमल करना है। इसीलिए वीडियो अगर आप पूरी देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। 2026 में कौन सा कारोबार करें, यहाँ आकर हम सबसे पहले फंस जाते हैं। लफ्ज़ कारोबार हम जैसे ही सुनते हैं तो हमें लगता है कि यार कारोबार के लिए बहुत कुछ चाहिए होगा, सरमाया चाहिए होगा, उसके लिए किन किन लवाजमात की ज़रूरत है। हर चीज़ के लिए कुछ ना कुछ लवाजमात की ज़रूरत होती है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन अगर आप कोई काम करने जा रहे हैं, जाहिर सी बात है आपने छोटा सेटअप डालना है या बड़ा सेटअप डालना है, बेसिक चीज़ें आपको मालूम होंगी कि ये बेसिक चीज़ें हैं, इनसे मैं अपनी काम का आगाज़ ले सकता हूँ। इसीलिए मैंने जो अपनी पहली कारी गोट फॉर्म पे जो 3 वीडियो मैंने आपको डाली हैं उसके ऊपर जो मैंने आप लोगों को दिखाया है, जो बेसिक मालूमात थी, जो बेसिक इन्फॉर्मेशन थी, वो मैंने आप लोगों के साथ खुल के शेयर की है। कोई चीज़ मैंने छुपाई नहीं है, ना थंबनेल के अंदर ना वीडियो के अंदर। और अब मैं ये आपसे थोड़ा सा रिक्वेस्ट करूँगा कि हिम्मत बांध लीजिए। वो जिस तरह किसी शायर ने कहा, उठ बांध कमर क्यों डरता है, फिर देख खुदा क्या करता है। अगर आपने कमर बांध ली है और अगर आपने जहन बना लिया है तो रास्ते खुद ब खुद बनेंगे। सीरियसली मैं आपको बता रहा हूँ, रास्ते खुद ब खुद बनेंगे। और आप सोच विचार करें तो सही, आप एक माइंड सेट तो तैयार करें कि मुझे आने वाले इस साल 2026 में अपना एक एम बनाना है, अपना एक गोल बनाना है और 2026 के एंड तक मुझे उस गोल तक पहुंचना है और मैंने कुछ ना कुछ करना है। अब आपने जो भी कारोबार का जहन बनाया है, सबसे पहले आपको मैं बता दूं कि कारोबार ही इंसान को शहंशाह बनाता है, कारोबार ही इंसान को बादशाह बनाता है। इसके बाद आप जितनी चीज़ें करेंगे, जो एक्सपेरिमेंट करेंगे, उससे आपकी रोज़ी रोटी तो चलती रहेगी, उसका आपका घर का किचन तो लशपश हो जाएगा, लेकिन आपकी जो शाहाना स्टाइल होगा, जो आपकी लाइफ होगी, जो आप इंजॉय करना चाहते हैं ज़िंदगी, वो अपने तरीके से जीना चाहते हैं, तो वो आपको क्या करके देगा, वो कारोबार करके देगा। 5 साल हो गए फील्ड के अंदर आए हुए, मतलब जॉब फील्ड के अंदर, और 5 साल में एक चीज़ तो समझ आई है, जो मैंने समझी है, जो मैंने रियलाइज़ की है कि अगर कारोबार नहीं तो लाइफ में इंजॉयमेंट नहीं। शुड बी मस्ट, ये जुमला आप पल्ले बांध लीजिए। कारोबार करना है तो इसीलिए मैंने आगाज़ जब लिया, उसकी वीडियोस मैंने आपको डाली, वो भी मैंने आपको दिखाई, और उसके बाद जो जो चीज़ें मैंने आपकी, अगर आप देखें बेसिक चीज़ें, मैं आपको कोई लगी लिपटी बात नहीं करूँगा, मैं खुल के बात करूँगा आप लोगों के साथ। और मतलब ये है कि हर चीज़ उसी एंगल से बयान करूँगा जिस एंगल से बयान की जाती है। अब मैंने आगाज़ लिया है बकरी फार्मिंग का, कारी गोट फार्म मैंने उसका नाम रखा है, और इस नाम के पीछे भी एक बहुत बड़ी लॉजिक है। मैं इंशाल्लाह वो लॉजिक भी आपके साथ शेयर करूंगा कि मैंने कारी का नाम क्यों रखा। कारी बेसिकली अगर आप देखते हैं तो आपको मस्जिद में पढ़ाता हुआ एक कारी नज़र आता है, होम ट्यूशन पढ़ाता हुआ एक कारी नज़र आता है, मुसल्ला रसूल पे खड़ा हुआ एक कारी नज़र आता है। लेकिन कारी गोट फार्म मतलब ये है कि कोई कारी आपको बकरी चराते हुए भी नज़र आएगा। जी हाँ, बिल्कुल आएगा। ये सिर्फ एक मिसाल के तौर पे जो अपना माइंड बना है, उसी के चलते दुनिया के सारे डर, सारे खौफ जहन से निकाले हैं। क्यों निकाले हैं? क्योंकि एक चीज़ सोची थी कि लाइफ में आगे बढ़ने के लिए आपको कुछ ना कुछ चीज़ें जो यहाँ से सुनाई दे रही हैं उनको भी आपने ब्रेक लगानी है। जो यहाँ से इस कान से आपको सुनाई दे रही हैं, आपने इस कान को भी, दोनों कानों को आपने साइलेंट रखना है और सिर्फ अपने जो गोल है, जो अपना टारगेट है, जो निशाना है, उस पर निगाहें जमा कर रखनी है और फिर आगे बढ़ने का फैसला करना है। अब मैंने जो आगाज़ लिया है उस पर ऊपर हम बात करते हैं।
میں نے کیا گوٹ فارمنگ کا. گوٹ فارمنگ دا بیسٹ مطلب یہ کہ آپ کہہ لیں کہ بزنس فار ایوری ون، ہر ایک کے لیے گوٹ لائف بیسٹ ہے، کیونکہ یہ چھوٹا جانور ہے، آسانی سے پلتا ہے اور اس کو آپ کور بھی آسانی سے کر سکتے ہیں. تھوڑا سا شرارتی ہوتا ہے لیکن اس کی شرارت میں بھی بڑا مزہ آتا ہے. اور جو سب سے بڑی بات یہ ہے کہ یہ سنت رسول بھی ہے. اور یہاں آپ کو جو بینیفٹ کا جو مطلب یہ کہ فائدہ ہے وہ آپ کو کافی نظر آتا ہے. باقی نقصان نفع نقصان کاروبار میں یہ تو شوڈ بی مسٹ ہے، یہ تو ہونا ہے اور ہو کر ہی رہنا ہے. میں گارنٹی سے کہہ رہا ہوں، کیونکہ وہ کاروبار ہی نہیں ہے جس کے اندر نفع ہی نفع ہو اور نقصان نہ ہو. تو اگر آپ نے یہ مائنڈ بنایا ہے تو میرے ساتھ آپ آئیے، ہم ایک فیملی بنتے ہیں اور ایک دوسرے کی سپورٹ کرتے ہیں. اور اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ مجھے بتائیں گے، سوری پہلے آپ مجھے بتائیں گے بعد میں آپ کو بتاؤں گا، کیونکہ جو میں نے آغاز لیا ہے. اب کوئی لوگ کہتے ہیں کہ جی 5 لاکھ سے کاروبار کا آغاز کریں، 8 لاکھ سے کریں، 10 لاکھ سے. میں نے جو اب تک ایکسپیرینس حاصل کیا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ جتنی اماؤنٹ آپ کے پاس ہے آپ اس سے کاروبار کا آغاز لیں. میں نے جو کاروبار کا آغاز لیا میں آپ کو بتا رہا ہوں، صرف 4 بکریوں سے میں نے کاروبار کا آغاز لیا ہے. اور اب آہستہ آہستہ انشاءاللہ میں نے جو سوچا ہے کہ کم از کم میں نے 3 سال اس کاروبار کو دینے ہیں. 3 سال سے پہلے منافع نام کا جو ورڈ ہے وہ میری اس ڈکشنری سے بالکل ڈیلیٹ ہو چکا ہے، کیونکہ میں نے یہ سوچا ہے کہ منافع ابھی کچھ نہیں ہوتا، منافع نام کی کوئی چیز نہیں ہوتی. 3 سال کے بعد انشاءاللہ دیکھیں گے کہ کیا رزلٹ آیا ہے. وہ جس طرح کہتے ہیں جتنی دیر اتنی خیر، 3 سال لگ جائیں، 5 سال لگ جائیں، آپ نے اتنا عرصہ اپنے مائنڈ میں رکھنا ہے. اگر آپ سوچیں گے کہ 6 مہینے میں مجھے بینیفٹ ملے، مجھے 8 مہینے میں بینیفٹ ملے، تو اس طرح کا بینیفٹ جو چیز جتنا جلدی آتی ہے وہ اتنا جلدی پھر چلی بھی جاتی ہے. اسی لیے دیر پا اور دیر تا چیز جو بھی آپ کے پاس آئے گی اس کا بینیفٹ بہت اچھا ہوگا. اب گوٹ فارمنگ کے لیے آپ کو کن چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے؟ سب سے پہلے آپ کو فارم کی ضرورت پڑتی ہے. آپ کے پاس فارم 4 دیواری اچھی ہونی چاہیے، اور وہاں کی جو ریکوائرمنٹ ہے، صفائی ستھرائی ہے، وہ اچھی ہونی چاہیے. دوسرے نمبر پر سردی یا گرمی، ان چیزوں کے حوالے سے جو چیزیں ریکوائر ہوتی ہیں وہ آپ لوگوں کے پاس ہونی چاہیے. کوئی اتنا زیادہ اس کے اوپر جو ہے نا راکٹ سائنس نہیں ہے. ہر گھر میں 4 دیواری بھی موجود ہے، ہر گھر میں کچن کے لیے ایک الگ سے کمرہ بھی موجود ہے. آپ 2 4 6 بکریوں کے ساتھ آغاز کریں، پھر انشاءاللہ دیکھیں آگے ہوتا کیا ہے. اور باقی جو چیزیں ہیں، تھوڑی بہت زمین، یہاں تھوڑا سا مسئلہ ہے کہ دیکھیں نا، ظاہر بکری آپ لے آئے، جگہ بھی آپ کے پاس ہے، اب اس نے کھانا تو ہے نا کچھ نہ کچھ. اس کے لیے آپ کو کن چیزوں کی ضرورت پڑتی ہے؟ وہ ہے زمین. سب سے پہلے چارہ آپ کا اپنا ہو. اگر چارہ نہیں ہے تو آپ کو آس پاس میں تھوڑی بہت زمین ٹھیکے پہ ضرور مل جائے گی. آپ ہمت کریں، آپ قدم اٹھائیں. آپ آگے بڑھنے کا جب سوچیں گے تو آپ کو ضرور اللہ تعالیٰ اس کے اندر کوئی نہ کوئی بینیفٹ دے گا، اور کسی نہ کسی طریقے سے آپ کو اللہ تعالیٰ. میں نے جب سوچا، جب میں نے مائنڈ بنایا، آپ یقین جانیں میرے ذہن میں بھی نہیں تھا کہ مجھے اتنا بڑا فارم، مطلب اتنی بڑی جگہ مجھے کوئی دے گا، کیونکہ میرے پاس نہیں تھی. اور اتنی مثلا یہ کہ سہولیات جو مجھے مل گئی ہیں وہ میرے پاس نہیں تھی واللہ بخدا پہلے. لیکن جب میں نے سوچا، جب میں نے ارادہ کیا، تو اللہ تعالیٰ نے میری مدد کی، اللہ تعالیٰ نے میری سپورٹ کی. اور آپ لوگوں کی دعائیں اور آپ لوگوں کو جو پاکستان میں بڑے فارمر ہیں، جو انڈیا میں ہیں، ان کو جب دیکھا تو ایک حوصلہ، ایک ہمت اور ایک استقامت ملی کہ نہیں یار ہونا چاہیے. اب میں نے بہت کچھ اپنا داؤ پہ لگایا ہوا ہے، اور میں اس میں بھی آپ کو وقتاً فوقتاً ساری ڈیٹیل دوں گا. اور مثال کے طور پہ یہ جو میں نے آپ زمین والی بات کی، چارے والی بات کی، یہ میں سمجھتا ہوں کہ گوٹ فارمنگ میں تھوڑا سا ایک کیا کہتے ہیں کہ بہت ہی امپورٹنٹ جو ہے نا امپیکٹ ہے کہ چارہ آپ کے پاس اپنا ہونا چاہیے. یہ 2-4 چیزیں اگر آپ کے پاس ہیں تو گوٹ فارمنگ 2026 میں اگر آپ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے لیے ویل اینڈ گڈ ہے، اور بہت ہی اچھا اس کا آپ کو بینیفٹ بھی ملے گا، اور اللہ تعالیٰ اس میں آپ کی مدد بھی کرے گا. تو پھر آپ کو دیر کس بات کی ہے؟ آپ اٹھیے، قدم بڑھائیے. اور علامہ اقبال کا یہ شعر، محبت ہے مجھے ان جوانوں سے جو ڈالتے ہیں کمن ستاروں پر. آپ اپنے کمن کو ستاروں کی طرف لے کر جائیں، اللہ تعالیٰ ضرور مدد کرتا ہے، میں آپ کو گارنٹی سے کہہ رہا ہوں. اور دوسرا یہ ہے کہ اللہ نے خود کہا ہے
فَاذْكُرُونِی اذْکُرْکُم، جو مجھے یاد کرتا ہے میں اسے یاد کرتا ہوں۔ تو ہمیں اللہ کو ہر وقت یاد کرنے کی ضرورت ہے اور اپنے قدم بڑھانے کی ضرورت ہے، اپنے قدم اٹھانے کی ضرورت ہے۔ یہ میری آج کی کچھ چند اپنی ذاتی انفارمیشن تھی جو میں نے سوچا آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر دوں۔ ویڈیو پوری دیکھیں گے تو انشاءاللہ بہت فائدہ آئے گا آپ کو اور بہت کچھ سیکھنے کو بھی ملے گا۔ آگے جتنی چیزیں ہونے والی ہیں کوئی لگی لپٹی بات نہیں ہوگی، کوئی آپ لوگوں کو سہانے خواب نہیں دکھائے جائیں گے۔ جو چیزیں میرے ساتھ ہوں گی، جو میں کرنے کی کوشش کروں گا، وہی ساری چیزیں آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ آپ کا پیار اور آپ کا کامنٹ اور آپ کی قیمتی رائے ہمارے سر آنکھوں پر۔ ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اپنے دوست قاری گوٹ فارمنگ میں عارف حمید کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔